أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير وبه نستعين وهو خير المعين وصلى الله على رسوله الكريم حبيب إله العالمين العبد المرتضى والنبي المجتبى والرسول المصطفى سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتخبين الميامين سيما بقية الله في الأرضين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا رحمة الله على محبيهم واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الأزل إلى قيام يوم الدين دعاء إمام زمان عجل الله تعالى فرجه الشريف بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا ورافضا وقائدا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك توعا وتمتعه فيها طويلا صلوات الله ورحمة الله أما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء صلوات على محمد وعلى محمد آج مجلس کے آغاز سے قبل کل رات شہید ہونے والے عزادارہ نے سید الشہداء کے لیے ایک خاص طور پر سورہ فاتحہ کی گزارش ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم یکن اعبدو من السلام اہدن السراط المستقیم السراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین کچھ عزادار زخمی بھی ہیں ان زخمی عزاداروں کی جلد سے جلد صحت یابی کے لیے اور ان کے جو گھر والے ہیں انہیں ہمت اور تحمل اللہ سبحانہ و تعالی عطا فرمائے بیمار کربلا کے صدقے میں اور بیمار مدینہ فاطمہ صغرا سلام اللہ علیہ کے صدقے میں دعا کرتے ہیں کہ پروردگار شفاء کامل اور عاجل نصیب فرمائے دشمنان اسلام اور انسانیت کی نیست و نابودی کے لیے ایک باوز بلند صلوات بھیج دیں محمد چودہ سو برس سے یہ سلسلہ جاری ہے اور حالات ایک زمانے میں تو اتنے سخت رہے کہ متوکل کے دربار میں جب نصر جہرمی نام کا ایک شخص تھا اس نے ایک حدیث رسول بیان فرمائی اور حدیث بیان فرمائی کہ من
हुजूर ने ये फरमाया है कि मन अहब अलियन वबना हो, जो अली से मोहब्बत करे और अली के दो बेटों से मोहब्बत करे। वजबत लहुल जन्ना, अल्लाह उस पर जन्नत को वाजिब कर देता है। मुतवक्किल को इतना बुरा लगा हदीस रसूल का ये सुनाना कि उसने कहा कि इसे हजार कोड़े मारे जाएं, सिर्फ एक हदीस सुनाने पर का हजार कोड़े इसे मारे जाएं। तो जब उसे ये बतलाया गया कि ये जिसने हदीस सुनाई है ये अहले तशी में से नहीं है, ये तो अहले सुन्नत में से है, वो सुन्नी था। मैंने कहा किया ना कि अहले सुन्नत मोहब्बत करते हैं पंचतन पाक से, कहा ये तो सुन्नियों में से है। तो कहा अच्छा, हजार ना सही लेकिन कम से कम 500 कोड़े मारे जाए। एक हदीस सुनाने पर ही होता था और हमारे वो सिलसिला और आज तक का सिलसिला। कल शहादतें हुई, मैं 3 जगह खिताब कर रहा हूं और आप हो सकता है कि 5-6 जगह 10 जगह मजालिस समाज फरमा रहे हैं। कहीं पर आपने कोई मोमिनीन के इज्तिमा में कमी महसूस की है? नहीं, इज्तिमा तो बढ़ता चला जा रहा है। हत्ता मर्द फकत नहीं, छोटे छोटे बच्चों को ये सलाम इनके माँ बाप पर कि जिनके बच्चे उनके साथ फर्श अदा पर मौजूद हैं और इसी अंदाज से बच्चों की तरबियत हो रही है। ख्वातीन हैं, बच्चे हैं, इज्तिमा तो बढ़ता चला जा रहा है। वो कुछ और थे कि जो मैदान जंग से फरार कर जाने वाले थे। मिलकर सलावत भेजें मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। वो तो दूसरे थे कि जो मैदान से भाग जाने वाले थे, हम तो वो नहीं है। हम तो किसी फर्रार के मानने वाले नहीं, हम तो हैदर कर्रार के मानने वाले हैं। शाह के आजादार शहीदों को सलामी, है शाह के आजादार शहीदों को सलामी कि पैमाने विला तोड़ के भागे तो नहीं है। पैमाने विला तोड़ के, चाहे कैसे हालात हो, मुहर्रम की मजलिस में कभी कोई इज्तिमा में कमी हुई? हर साल इजाफा है, हर साल जुलूस में इजाफा है। ये खास हमारा खराज अकीदत है। कल के शहदा के लिए मैं खास गुजारिश करना चाह रहा हूं, आप गौर हमारे है। शाह के आजादार शहीदों को सलामी और पैमाने विला तोड़ के, शह से हमारा एक पैमान है ना, मौला से हमारा एक रिश्ता है। पैमाने विला तोड़ के, गौर फरमाइएगा, भागे तो नहीं है और बूढ़े तो अजब बात है, बच्चों की वफा देख मैदान में अलम छोड़ के भागे तो नहीं है। तो इस खातिर है कि ये कह देना इसलिए जरूरी है कि कहीं कोई किसी गलत फहमी का शिकार ना हो। अगर किसी को कोई गलत फहमी हो रही तो वो निकाल दे। हाँ ठीक है, वो तो जुल्म तो होता रहेगा और वो हो रहा, वो आखिरी जमाने की निशानियों में से है। लेकिन मजलूम होने का ये मतलब नहीं है कि हम मजबूर भी हैं। और हमारे हाँ, हमारी शरीयत में कितना इराक के मामलात में आयतुल्लाह सिस्तानी से ये पूछा गया कि क्या हमें इजाजत है कि कोई और किसी फिरके का मिले हम उसको कत्ल कर दें। जब बड़ा कत्लेआम हो रहा था उस वक्त, इतनी मस्जिदें चलाई जा रही थी, खासतौर पर जब सामर्रा का वाकया हुआ था बम ब्लास्ट, एक शिया के लिए इससे बढ़कर क्या मसाइब होंगे कि उसके इमाम के हरम के गुंबद उसको शहीद कर दिया जाए, जरी को शहीद कर दिया जाए। उन्होंने वाज़ह तौर पर फतवा दिया कि किसी बेगुनाह को, चाहे किसी मसलक से हो, मसलक तो छोड़ दें, किसी मजहब से हो, खबरदार हमें इजाजत नहीं है। हाँ तो ठीक है, तो फिर अगर हम इस तरह से ना करें तो फिर वो तो कर रहे हैं। मैं जुमला कहूंगा, उन्हें बाकी शाम की सीरत पर अमल करने दो, हमें हैदर करार की सीरत पर अमल करने दो। एक सलावत भेजें मोहम्मद वाले मोहम्मद। मैं अपने मौजू से मुत्तसिल हो गया, एक जुमला और कह दूं साथ में कि ये जितना कुछ होता रहे, अब कहते हैं लोग ये अब ये अजीब दीवाने हैं, अरे कितना भी मार दो, कितना भी कुछ कर दो, मुहर्रम का चांद आता है, फर्श अदा बिछता है, हर जगह हजारों का इज्तिमा, ये क्या दीवानापन है? जी बिल्कुल,
शब्बीर के दीवानों को समझाए ना दुनिया, शब्बीर के दीवानों को समझाए ना दुनिया, ये खूब समझ बूझ कर दीवाने बने हैं। मेल के ठीक है, हम दीवाने हैं। वो दीवाना उन पढ़े लिखों से हजार बेहतर है जिसे दीवानगी में भी अली का नाम याद रहता है। मिलके सलावत भेजते अली की जाते ग्रामी पर। तो हम हैं मजलूमों के मानने वाले, हम किसी पर जुल्म नहीं करेंगे। शरण हराम है कि कोई काफिर भी हो, बेगुनाह है, उसको हाथ नहीं लगा सकते। क्यों? इसलिए कि हम शजरे तैयबा के पत्ते हैं। हो गया मौजू से मुत्तसिल, में हदीस पेश कर चुका हूं ना कि ये जो पूरा शजरे तैयबा है इसमें हमारी हैसियत क्या है? हम पत्ते हैं। इमाम ने खुद फरमाया, जड़ कौन है? लखैर करे, सारा सबक भूल गए क्या सारे? अना असलोहा, हुजूर ने फरमाया था कि मैं इस शजरे तैयबा की जड़ हूं। वह अली उन फरोहा, अली इसका तना है। वल आयमत अकसानोहा, आयमा अलैहिस्सलाम इस दरख्त की शाखें हैं। और हम शीयतुना वरकोहा, हम इसके पत्ते हैं। यानी पूरी उम्मत इस दरख्त के पत्तों में शामिल है, जो जो अहले बैत से मिला हुआ है। अच्छा, मैं एक बहुत लतीफ बात और कह दूं यहां पर इस शजरे तैयबा ही के जरिए। फर्ज कीजिए कि कोई पत्ता हो, वो कहे कि मुझे शाख और तने से तो मतलब नहीं है, मैं तो डायरेक्ट जड़ के पास जाके बैठूंगा। अल्लाह करे मेरी बात पहुंच सके। अब शाख का क्या लेना देना, तने से क्या लेना देना, मैं तो जड़ के पास डायरेक्ट जाके बैठूंगा। मुझे तो इनसे तो क्या होगा? जब तक शाख से वाबस्ता है तो सरसब्ज़ शादाब भी रहेगा और जिंदा भी रहेगा। और जब शाख से टूटा, जड़ की मोहब्बत के शौक में ही सही, हम तो डायरेक्ट बस ये। अच्छा, तो फिर क्या होगा? वो आ गया जड़ के पहलू में। जब जड़ के पहलू में आ गया तो क्या होगा? मुरझा जाएगा। उसके बाद क्या होगा? सूख जाएगा, खुश्क होकर खत्म हो जाएगा। अब मैं तो किनायों में बात कर सकता हूं और तो आगे नहीं कह सकता मैं। नहीं, और उससे ज्यादा क्या होगा? जब ऐसे बहुत सारे पत्ते जमा हो जाएंगे ना, तो फिर बागबान आएगा, सबको जमा करके आग लगा के जला देगा। समझ में आ रही? ये शजरे तैयबा की अजमत पर यहां से वहां तक बाबा से बुलंद सलावात भेजते मोहम्मद। तो जो अल्लाह ने तरतीब रखी है उस तरतीब से जाएं। है तो सब इसने परवरदिगार, लेकिन उसने निजाम ये रखा है कि इस शजरे तैयबा के तुम पत्ते हो। और फिर इस बात को गुजारिश कर चुका हूं, नहीं मालूम, जहन में नहीं आ रहा, से गुजारिश किया नहीं क्या, लेकिन कह देता हूं कि दूर से किसी दरख्त को आप देखें, आप जड़ को देखते हैं या पत्तों को देखते हैं? पत्तों को देखते हैं। पत्ते को देखकर फिर फैसला होता है, लिहाजा ये जिम्मेदारी भी बहुत बढ़ जाती है कि हम इस शजर से वाबस्ता हैं। लोग हमें देख रहे हैं, हमारी माए बहनें हिजाब के आलम में अगर मजलिस में आ रही हैं, वो किरदार ज़ैनबी को अदा कर रही हैं। अगर नऊज़ु बिल्लाह इसमें कोई कोताही हो जाए, मामला ये मुश्किल हो जाएगा। इसलिए कि जो हमारे मुहर्रम के जुलूस को देख रहा है, वो जाकर बाद में शेख तुसी की किताब नहीं पढ़ रहा, वो हमें देख रहा है और इमाम का फैसला कर रहा है, चाहे हम चाहें ना चाहें। फरमाया, कूनू लना ज़ीना वला तकूनू अलैना शर्मा। देखो, इसी खातिर हमारे बाई से जीनत बनना, बाई से शर्म व हया ना बनना। हां, जो इस दरख्त से जुड़ा हुआ पत्ता है, अब बात को थोड़ा सा और आगे बढ़ा रहा हूं, बहुत हसास मंजिल है, मेरा साथ दीजिएगा।
शजरे तैयबा मौजू रहा हमारा, जो जो इनसे जुड़ता जाए वो उतना ही पाक और तैयब होता चला जाए। अगर कोई गुनाहगार भी है, कुरान करीम की एक आयत है सूरह फुरकान की आयत नंबर 70, जाके देखिएगा उसको, उसमें पहले कुछ गुनाहगारों का जिक्र है, फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि मन ताबा व अमना व अमिला सालिहन, जो तौबा कर ले, ईमान ले आए, अमल साले अंजाम दे, उसके गुनाह क्या माफ कर देंगे? ना, गुनाह नहीं माफ करेंगे। उलाएका युबद्दिलुल्लाहु सय्यिआतिहिम हसनातिन, उसके गुनाह को नेकी में तब्दील कर देंगे। यह है शजरे तैयबा। कोई नजस आ रहा है वो तैयब हो रहा है, गुनाह जो है वो माफ नहीं हो रहे, खाली गुनाह नेकी में बदल रहे हैं। इस शजरे की शानी है, जो जो इनसे मंसूब होता जाए, जो शहर भी मंसूब हो जाए, ये मक्का पहुंच जाए तो मुकर्रमा हो जाता है, मदीना पहुंच जाए तो मुनव्वरा हो जाता है, नजफ चले जाए तो अशरफ हो जाता है, करबला पहुंच जाए तो मौल्ला हो जाता है, काजमैन चले जाए शरीफैन हो जाता है, मशहद पहुंच जाए तो मुकद्दस हो जाया करता है। क्योंकि जो इस शजरे पे, हत्ता कोई शहर भी है वो इनसे मंसूब हो गया, वो जो खबासत थी ना वो बदल गई तहारत में, है ना वो जुमला जहन में, नजफ में शराब सिरके में बदल गई थी, नजफ की सरजमीन है, शराब सिरके में बदल गई, ऐसे जहन में नहीं। देखें नजफ अमीरुल मोमिनीन के नाम पर एक बाबा से बोले सलावत दे दे पहले मोहम्मद, नजफ के जरिए में आदम अलैहि सलाम भी हैं और नूह अलैहि सलाम भी हैं, ठीक। क्या शान है अजमत अली इब्ने अबी तालिब, कितने शिया सुन्नी नजफ जाते हैं, सुन्नी भी नजफ जाते हैं और कितने और फिरकों वाले आपको नजर आते हैं, कोई शियों की इजारादारी नहीं है, सब जाते हैं नजफ। मैंने किसी एक इंसान को यह कहते हुए नहीं सुना, चाहे शिया हो सुन्नी हो हमारे बोहरी भाई हो कोई भी हो, जो नजफ जा रहे हैं कि हम आदम की ज्यारत पर जा रहे हैं। भाई हम नूह अलैहिस्सलाम की ज्यारत पर जा रहे हैं, अला नबीना व अलैहि अलैहिस्सलाम, सब पर दुरूद व सलाम है, सारे अंबिया मोहतरम है, लेकिन मैंने आज तक किसी को यह कहते हुए नहीं सुना कि हम तो आदम की ज्यारत पर जा रहे हैं, हम तो नूह की ज्यारत पर जा रहे हैं, सब कहते हैं हम अली की ज्यारत पर जा रहे हैं। यानी मुझे कहने दें कि अहले बैत की कब्रों का पता यह नहीं कि वो यहां दाएं और वहां बाएं है, अहले बैत की कब्रों का यह पता नहीं है कि उसके बाएं उसके दाएं, नहीं, जो इनके दाएं बाएं हो वो मोहतरम हो जाता है। मिलकर सलावत भेजें मोहम्मद और आले मोहम्मद पर। मिल गए आदम अलैहि सलाम तो जन्नत से निकाले गए थे और बिलाखिर पहुंच गए नजफ में। अल्लाह, कभी सोचा आपने ये? आदम जो जन्नत से निकाले गए थे आखिर पहुंचे कहां? अली के जवार नजफ अशरफ में। बहुत हसास जुमला कह रहा हूं, जिस तक पहुंचे वो जरूर बोले, या रब तेरे हैदर की सना कौन करेगा, या रब तेरे हैदर की सना कौन करेगा, और तू भी ना करेगा तो भला कौन करेगा। मेल के अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, आदम अलैहिस्सलाम है नजफ अशरफ में, अली मुर्तजा की जरी में जन्नत से निकाले गए थे, नजफ पहुंच गए, या रब तेरे हैदर की सना कौन करेगा, और तू भी ना करेगा तो भला, तू भी ना करेगा तो भला कौन करेगा। और आदम ने कहा कैसे चला जाऊं नजफ से, पर जन्नत से निकलने की दुआ कौन करेगा।
علی مرتضیٰ علیہ السلام کے حرم میں ہے. اب آپ غور فرمائیے کہ مولا علی کے جوار میں ہونے سے جب انبیاء کی فضیلتیں بڑھ جائیں, میں کیا جملہ کہہ رہا ہوں, عام انسانوں کی تو بات ہی نہیں ہے جو علی سے متصل ہو جائے. اس شجرہ طیبہ میں اتنی طہارت ہے. ٹھیک ہے, اچھا یہ تو جانتے ہیں نا کہ یہ مولا علی علیہ السلام کا جو حرم ہے, جو میں کہہ رہا تھا نا شراب وہاں سرکے میں بدل جائے, جب نادر شاہ وہاں پہنچا تھا اس نے شراب پینے کی کوشش کی تھی, ایرانی بادشاہ ہے نادر شاہ. اچھا ادھر ادھر لوگ ہیں, اتنا بڑا مجمع ہے, جہاں جس کو جگہ ملے بیٹھ جائے ورنہ مجلس تھوڑی ڈسٹرب ہو رہی ہے. ایک صلوات بھیج دیں محمد والے محمد. نادر شاہ نے وہاں شراب پینے کی کوشش کی تھی مولا علی علیہ السلام کے حرم میں, البتہ لا علمی کی وجہ سے, پتا نہیں تھا اسے. تو اس نے حرم کی ابتدائی عمارت وہاں بنوائی تھی. سب سے پہلے مولا علی علیہ السلام کے حرم کی جو سب سے پہلی بیسک بنیاد ہے وہ ہارون رشید نے رکھی ہے. البتہ اہل بیت سے اس کا تعلق آپ کو پتا ہے کیا ہے, لیکن پھر بھی وہ جو شکاری کتا لے کر گیا تھا, ہارون رشید کے زمانے تک تو مولا علی علیہ السلام کی قبر کا پتہ ہی نہیں تھا عام انسانوں کے کہ وہ کہاں ہے. جیسے قبر زہرا سلام اللہ علیہ مخفی ہے اور آج تک مخفی ہے, اور غیبت امام جب تک یہ جاری ہے مخفی رہے گی. امام جب تشریف لائیں گے تو پھر ظاہر ہوگی کہ ان کی والدہ گرامی کی قبر کہاں پر ہے. اور اسی لیے آگے محمود مرشی نجفی علیہ رحمہ کو امام نے فرمایا کہ جاؤ قم, بی بی معصومہ قم کی زیارت کرو. اس لیے کہ جو ان کی نیت سے زیارت کرے ویسا ہے کہ جیسے فاطمہ زہرا کی زیارت کر رہا ہو سلام اللہ علیہا. ایک صلوات بھیج دے دونوں بیویوں کی ذات مقدس. تو بیوی کی قبر تو اب تک مخفی ہے, مولا علی علیہ السلام کی قبر وہ ہارون رشید کے زمانے تک مخفی تھی. پھر وہ ایک بار بار ظاہر ہے کہ کوئی نہ کوئی ایسی بات آتی ہے, آپ توجہ رکھیے گا مستقبل. اس نے شکاری کتا آگے بھیجا ہرن کا شکار کرنے کے لیے, تو آگے نجف ہے وہ کتا آگے نہیں جاتا, جو آگے نجف تھا نا کتا رک گیا دور ہی, حقیقی کتا تھا دور رک گیا. یعنی وہ واقعاً کتا تھا بھائی, کسی انسان کو نہیں کہہ رہا میں, وہ واقعاً خود تھا, وہ نہیں گیا آگے. اور جو پہلے جملہ کہہ چکا ہوں اس کو پھر سے دہرا دو, کہیں کسی کے ذہن میں اور خیال میں. میں نے کیا کہا, کتنے فرقوں کے نام لیے, کتنے لوگ وہاں نجف جاتے ہیں. شیعوں کی زیادہ داری نہیں, کوئی یہ نہ سمجھے کہ ہم جناب شیعوں کے لیے کہہ رہے ہیں باقیوں کو یہ نہ. ہاں کوئی اتنا کم ظرف اور کم نصیب ہو جسے علی کے حرم میں جانے میں بھی الجھن محسوس ہوتی ہو, تو پھر اس کے اپنے نصیب کی بات ہے, وہ تو پھر سگا ہی کیوں نہ ہو, اس سے مجھے کوئی لینا دینا ہی نہیں ہے. تو یہاں میں فرقوں سے بالا تر ہو کے بات کر رہا ہوں بالکل. ٹھیک ہے, حتیٰ کرسچنز بھی کتنے ایسے ہیں جو مولا علی علیہ السلام کے حرم میں جاتے ہیں. صوت العدالت الانسانیہ کس نے لکھی ہے, دا وائس آف ہیومن جسٹس جارج جرداک نے لکھی ہے, کرسچن ہے, امیر المومنین علیہ السلام کا عاشق ہے. ابن ابی لدید معتزلی کون ہے, اہل سنت میں سے, مولا علی علیہ السلام کا عاشق ہے. تو یہ تو راستہ کھلا ہوا ہے. ہاں آپ کو کم ظرف ہے میں نے عرض کیا, وہ اپنے ہی سگائی کیوں نہ ہے. کسی نے مجھ سے یہ پوچھا کہ کیوں بہت سے لوگ مزار مولا علی کی طرف نہیں جاتے, کسی نے مجھ سے پوچھا کہ کیوں بہت سے لوگ مزار مولا علی کی طرف نہیں جاتے, عباسی دور کا قصہ سنا کے میں نے کہا یہ بات طے ہے کہ کتے نجف نہیں جاتے. زندہ باد زندہ باد مل کے, زندہ باد مردہ باد مردہ باد.
فعل کے. اے دشمن اچھا پیر تیرا پیر کے پیر پہ لانا. اب آپ غور فرمائیے گا, پھر جب اس نے یہ معلوم کیا کہ یہ کیوں ایسا ہے کہ یہ عین نجس جانور وہاں نہیں جا رہا, اس نے کہا کہ کوفہ سے کسی بزرگ کو بلاؤ. اور جب کوئی بہت بوڑھا انسان آیا تو اس نے اس سے پوچھا کہ یہ کیا معاملہ ہے یہاں پر کہ یہ جانور وہاں نہیں جاتا, تو اس نے یہ کہا کہ میں نے اپنے بزرگوں سے سنا ہے کہ یہاں قبر مطہر علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام ہے. اور پھر اس نے احترام سے, اگرچہ کہ ایک حوالے سے تو دشمنی اہل بیت ہے, ہارون رشید کے دل میں ظاہر ہے کہ آئمہ علیہ السلام کو شہید بھی کیا, زندان میں رکھا ہے ساتھ میں والا, لیکن اس وقت اس نے وہ وہاں سے ادب احترام سے اترا اپنی سواری سے, اس کے بعد گیا اور ایک پہلی نشانی رکھی وہاں پر. یہ مولا علیہ السلام کے حرم کی تاریخ, اب ظاہر ہے کہ ساری باتیں تو ممبر سے نہیں ہو سکتی ہیں ڈیٹیل, وہ پہلی بنیاد تھی. اس کے بعد نادر شاہ جب وہاں سے گزر رہا تھا, شجرہ طیبہ پہ بات ہو رہی ہے, یہ میں یہاں کیوں آ گیا, اس خاطر کہ جو جو ان سے ملتا جائے وہ طیب و طاہر ہوتا چلا جائے. ٹھیک ہے, یہ موضوع کا سیکوینس ذہن میں رہے آپ کے. تو نادر شاہ جب وہاں پر پہنچا, اسے تو خبر ہی نہیں تھی. اچھا, جبکہ نشانی رکھی جا چکی تھی تب بھی بوسوں کو نہیں پتا تھا کہ یہاں کس کی نشانی ہے, تو وہ تو اپنے معمول کے مطابق گزر رہا تھا اور اس نے اپنے حساب سے شراب منگوا لی, اور جب شراب پینے لگا تو پھر دیکھا کہ نہیں شراب نہیں ہے, سرکہ ہے. تو اس نے کہا کہ یہ کیوں سرکہ مجھے دیا ہے, میں نے تو شراب منگوائی تھی. تو پھر کسی اور نے پھر اسے شراب دی, شراب پینے لگا تو دیکھا سرکہ ہے. اس نے کہا یہ معاملہ کچھ اور ہے یہاں پر. اس کا جو وزیر تھا وہ عاشق علی تھا. یہ ہو جاتا کبھی نصیب کسی کو. تو اس وزیر نے آ کر کہا کہ حضور میں ایک بات کہوں, برا نہ مانے, تو بات یہ ہے کہ آپ اس مقدس سرزمین پر, اس طیب سرزمین پر شراب پی ہی نہیں سکتے. یہ کوئی عام سرزمین نہیں ہے, اس لیے کہ یہاں وہ دفن ہے کہ جس کی خاطر یطہرکم تطہیرا کی آیت نازل ہوئی ہے. اتنا پاکیزہ علی, جو اتنا پاکیزہ ہے وہ نجس چیز آپ یہاں پہ پی نہیں سکتے. یہ معجزہ ہے علی کا کہ یہ شراب سرکے میں بدل رہی ہے. اچھا, اتنا متاثر ہوا فوراً نہیں, فوراً ایسا متاثر ہوا, جبکہ اکثر علماء نے یہ بھی لکھا ہے کہ نادر شاہ کا تعلق بھی مذہب تشیع سے نہیں تھا. اس لیے میں بار بار عرض کر رہا ہوں کہ کتنے اہل سنت ہیں جو عاشقان پنجے تن ہیں. تو اس کے دل میں اتنا اثر ہوا, اس نے کہا کہ اتنی پاکیزہ سرزمین شراب سرکے میں بدل رہی ہے, تو میں منت مانتا ہوں کہ میں آگے جنگ لڑنے کے لیے تو جا رہا ہوں, واپس اگر فتح یاب لوٹا تو یہاں مزار بناؤں گا علی کا. اور پھر جب وہ واپس پلٹا, فتح نصیب ہوئی, تو جو مولا علی علیہ السلام کے حرم کی ابتدائی کنسٹرکشن ہے وہ اس نے کی ہے, اور اس زمانے میں جتنا بہترین مٹیریل پوسیبل تھا اور جتنا بہترین طریقے سے ممکن تھا اس نے حرم بنایا مولا کا. اور جب حرم بن چکا مولا کا, تو پھر اس کا ایک صدر دروازہ بنا, مین گیٹ. تو وزیر آیا یہ پوچھنے کے لیے کہ یہاں پر کون سی تختی لگائی جائے, آپ کے نام کی تختی. اب آپ سے بہتر کون سمجھے گا کہ اکثر کام تو یہاں تختیوں ہی کے لیے ہوتے ہیں. یہ تختی لگ گئی فائلوں میں, سڑک بھی بن گئی, باقی پھر اللہ جانتا ہے. تو تختی کے لیے تو یہاں آپ سمجھتے ہیں کہ بھائی وہ ہے نا ہارون رشید, نہیں اسی ہارون رشید نے ایک مسجد بنوائی تھی اور اس کا افتتاح ہونے والا تھا, تو بہلول پہلے سے پہنچ گئے اور تختی جہاں پر تھی اپنے نام کی تختی لگا دی وہاں پر. اب ہارون رشید وہاں افتتاح کے لیے پہنچا تو دیکھا کہ تختی پہ تو بہلول کا نام لکھا ہوا. ارے بھائی یہ تو میں نے مسجد بنائی ہے تختی پہ. وہ بہلول دور کھڑے ہوئے تھے, کہ بس سمجھ میں آ گیا اللہ کے لیے نہیں بنوائی تھی, تختی کے لیے بنوائی تھی. ایک صلوات بھیجے محمد و آل محمد پر. اچھا یہ ماضی کے واقعات سن لینا بڑا آسان ہے, اچھا بھی لگتا ہے. اب میں ایک چھوٹی سی مثال دے دوں بھائی. مثال کے طور پر ڈونیشن دیا حسین صاحب نے, اناؤنسمنٹ ہو گیا جعفر صاحب کا,
अभी मिसाल रख के सोच लेंगे क्या होगा फिर, है ना। तो वो खाली मिसाल को, माजी के वाकये को सुन लेना, आज भी देखेंगे मामला वही है भाई। खानदान में अगर किसी ने ये काम किया, मशहूर हो गया किसी और का नाम, तो ये सारे मामला है ना। अब वो नाम के लिए होता है, और कभी कौन है जो अल्लाह के लिए करता है? इतना तय है जो वाकई अल्लाह के लिए करता है, अल्लाह कभी उसके नाम को दबने नहीं देता है। ये तय है, बिल्कुल 100% तय है। हाँ, शुरू की कुर्बानी है, जहमत है, सब्र है। मौला अली क्या किसी का एहसान रख के बैठेंगे क्या? कैसे मुमकिन? तो गौर हमारे यहां। अच्छा, तो उसने कहा जनाब क्या तख्ती लगाई जाए? कहा तख्ती नादिर शाह ने, हालांकि कोई बहुत ऐसा नहीं कि पाक साफ आदमी हो, लेकिन उसने कहा तख्ती क्या लगानी, लिख दो कुरान की आयत सदर दरवाजे पर। और फिर वो मशहूर बात के वो आयत भी लिखवाई जो इंतहाई मुनासिब थी, यदुल्लाह फौक अईदीहिम, अल्लाह का हाथ यदुल्लाह सारे हाथों पर बुलंद है। अल्लाहु अकबर। और भी कुछ मजार हैं, इंटरनेट पे जाके देखिएगा, वहां पर भी मजार के अतराफ पे सूरह यासीन लिखी हुई है। जहां कब्र आती है बगाई नहीं, वही आयत है कि हाथ ही जहन्नम उल्लती कुंतुम तुअदून, यही वो जहन्नम है कि जिसका अल्लाह ने तुमसे वादा किया था। ठीक, अब ये तो अल्लाह की मर्जी है कि किसकी कब्र पर कौन सी आयत लिखी हुई आ जाए। अब मेरी तो गलती नहीं है इसमें कोई, मैं तो कोई खिताब कर रहा हूं यहां खाली, ना मैंने वहां आयत लिखी ना यहां आयत लिखी। तो वो ऊपर वो यदुल्लाह फौक अईदीहिम, अल्लाह का हाथ सारे हाथों पर बुलंद है। और जब ये मजार तामीर हो गया तो वो जो वजीर था वो गुजर गया, मौला अली ने ये मकाम अता किया कि उसे कयामत तक के लिए अपने पास रख लिया। उसका इंतकाल हो गया, उसे मजार ही के सराहने दफन कर दिया गया। जो उस वक्त का मजार था उसके बाहर एक सराहने पर उसको दफन, यानी मौला अली सलाम ने उसको रख लिया अपने पास, अली का मेहमान हो गया। तैयब के पास गया था, खुद तैयब हो गया। और फिर जब उसकी कब्र बनाई गई तो उसकी कब्र पर यह शेर लिखा गया फारसी जबान में, दर खाक के नदीम आसूदे बेखाब, अंदीशे मकुन दे पुरसिश रोज हिसाब, के जाई के बदल शवद सिरके बे मैये नाब, अलबत्ते गुनाह शवद मुबद्दल बे सवाब। का ए अली के चाहने वाले, तू नजब की खाक में सुकून के साथ सो जा और हिसाब और किताब मेरे साथ रहिएगा। हिसाब और किताब, अंदीशे मकुन दे पुरसिश रोज हिसाब, हिसाब और किताब की अब तू परवाह ना करना। क्यों? इसलिए जाई के बदल शवत सिरके में मैं नाब, अलबत्ते गुना शवत मुबद्दल में सवाब। इसलिए जिस सरजमीन पर शराब सिरके में बदल सकती है, उस सरजमीन पर गुना सवाब में क्यों नहीं बदल सकता? अजमत मौलाए कायनात पर मिलके सलावात भेजते मोहम्मद वाले मोहम्मद। मौला अली अलैहिस्सलाम के जो फजाइल हैं वो खाली बद्र व उहद व खैबर व खंदक तक महदूद नहीं है, सारी कायनात में अली के फजाइल हैं। जनाब कमर जलालवी साहब ने जो कहा था कि गनीमत जान लिए दो उंगलियों पे बाबे खैबर है, गनीमत जान लिए दो उंगलियों पे बाबे खैबर है, वो जो पांचों उंगलियां उठती तो अर्श और फर्श उठ जाते। तो वो तो हम अपने हिसाब से फजाइल समझते हैं, बाकी तो कायनात खुली हुई है। और इसी खातिर है मुझे शजरे तैयबा में आज जिस शहादत का जिक्र करना है वो तो जानते हैं ना, अभी मैं दूर हूं उससे। आज मौला हसन के यतीम का जिक्र करना है ना, तो इस शजरे तैयबा का जो तसलसल है वो अली से और जहरा सलाम अलैहा दोनों के सरदार हैं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और फिर ये सिलसिला आगे बढ़ा और पहुंचा इमाम हसन मुश्तबा तक। इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने भी अपने शजरे पर खास नाज फरमाया, इस शजरे तैयबा पर, कि मैं जिस खानदान से ताल्लुक रखता हूं बागी शाम का दरबार था। और इमाम हसन पहुंचे, मुझे मैं चला जाऊंगा इमाम हसन अलैहिस्सलाम का जिक्र करके शहजादा कासिम तक, और मुझे उनके फजाइल पर भी एक जुमला कहना है मसाइब से। इमाम हसन हाकिम शाम के दरबार में पहुंचे,
तो लोग अपने अपने शजरों पर नाश कर रहे थे। हाकिम शाम ने पहले ही कहा हुआ था कि देखो ये आएगा ना अली का बेटा, आवाज आ रही है सबको सही, क्लियर ठीक, ये अली का बेटा आएगा ना, तो इसके बाप दादा के पास तो कुछ था ही नहीं, ये तो चटाई पे बैठते थे। ये मौला अली अलैहि सलाम को तंजन कहा जाता था, अबू तुराब, मट्टी वाले, और मौला अली अलैहि सलाम हमेशा इस पर फख्र करते थे कि मैं हूं अबू तुराब, आदम है तुराब से, अली है अबू तुराब। तो इन्होंने कहा कि ये सब अपने अपने बाप दादा का कहना, मेरा बाप कबीले का सरदार था, मेरे बाप ने ये किया, मेरा बाप वो था, ऐसी दौलत थी, ये सुनते रहेंगे इमाम हसन पर, उसने तंज करने की कोशिश की, इनका इनके शजरे में तो कुछ है ही नहीं, अब उसे क्या पता जो कायनात का सबसे खालिस तरीन शजरा हुआ। अब जैसे इमाम हसन अलैहिस्सलाम वहां पहुंचे, एक आवाज, दूसरी आवाज, तीसरी आवाज, इसने कहा, उसने कहा, इसने कहा, इसने कहा, इमाम हसन सुनते रहे सुनते रहे सुनते रहे, आखिर चेहरे विलायत पर सुर्खी जलालत नमूदार हुई और इमाम हसन ने सबको कहा, या अहले शाम, ओ शाम वालों, तुम अपने अपने शजरों को बता रहे हो, वल्लाहि अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु लौ कुंतु अला हाज़ल मकाम हौलन फहौलन वअज़्कुरु मा आतानी अल्लाह मिनल फ़ज़्ल लम उहसिहि, तुम अपना शजरा बता रहे हो, हम बतलाते हैं, वन नहनु ज़ैनुल जिनान व हुज्जतुर रहमान अयफ्तखिरु औलाए बिल आबाए वल अजदाद अना औलादुल अमजाद अना रज़ीउस सिदाद वल्लाहि लौ जअलतु लौ शि'तु लजअलतु लजअलतु शामा इराकन वल इराक शामन वल रजुल इमरातन वल इमरात रजुलन। इमाम ने कहा कि खुदा की कसम, अगर मैं इस जगह पर, तुम अपने अपने शजरों की बात कर रहे हो ना, मैं इस जगह पर खड़ा रहूं हौलन फहौलन, एक साल के बाद दूसरा साल, साल हा साल अगर मैं खड़ा रहूं, फअज़्कुरु मा आतानी अल्लाह मिनल फज़्ल और मैं उन फजाइल को बयान करने लगूं जो अल्लाह ने मुझे अता किए हैं, लम उहसे है, दिनों रात खत्म हो जाएंगे, हमारे फजाइल खत्म होने वाले नहीं है। तुम क्या समझते हो, अच्छा ये कौन कह रहा है कि मैं साला साल तक फजाइल बयान करूं, ये कोई कुमैल महदवी नहीं कह रहा, ये लिसानुल्लाह का बेटा कह रहा है, वो कह रहे हैं कि मैं अगर खुद बयान करने लगूं फजाइल खत्म होने वाले नहीं है, अल्लाह ने जो हमें अता किया, नहनु ज़ैनुल जिनान व हुज्जतुर रहमान, तुम अपने बाप दादाओं पर नाश कर रहे हो, जन्नत की जीनतें तो हम हैं, जन्नत की जीनत हम हैं, जब अल्लाह ने जन्नत को खल किया था ना तो जन्नत ने थोड़ा सा शिकायत की थी अल्लाह से, ये रिवायत सुनो क्या परवरदिगार, जितने रेशो प्रोपोर्शन में है कम ज्यादा, लेकिन है तो हकीकत का, ज्यादातर जो बड़े बड़े अमीर लोग वो तो दूसरी साइड पर है, जन्नत ने कहा मुझ में तो ज्यादातर, कद अस्कंता मिन अज़्ज़ुफा वल फुकरा, ज्यादातर फकीर लोग मुझ में आएंगे। मैंने कहा ना लेकिन रेशो प्रोपोर्शन है, कोई ये ना समझे कि जनाब सारे फकीर उसमें और सारे अमीर वहां पर, ये नहीं होने वाला, लेकिन का ज्यादातर ऐसा ही है कि वो जो नहीं जन्नत के लिए कहा जाता है कि जनाब जन्नत में जब कोई जन्नती पहुंचा तो वो चाय और सादा सी गिजा टोस्ट, और पहले दिन वो, दूसरे दिन वो, तीसरे दिन वो, चौथे दिन वो, तो उसने तंग आके कहा, और जन्नत में और जहन्नम में देखा वहां देगे लगी हुई, अरे उसने कहा यहां तो मामला ही बरक्स हो गया, मैं तो यहां पर आया था किसी और चीज के लिए, यहां इतनी सादा गिजा, वहां पर ये देगे चल रही, बिलाखिर पूछा कि मामला क्या, क्या मैं थोड़े से लोगों के लिए कौन बनाएगा वहां पर, उसमें नारा बनता नहीं था वहां पर है, बड़े भीड़ लगी हुई, तो जन्नत ने शिकवा किया था, कद अस्कंता मिन अज़्ज़ुफा वल फ़क़रा, मुझ में ज्यादातर ज़ईफ़ और फकीर लोग हैं, और वहां बड़े बड़े अमीर, बड़े बड़े बादशाह, बड़े बड़े मौलवी हजरात, उलमा हजरात,
جو اہل بیت کے در سے دور ہے تو وہ وہیں جائے گا نا بھائی، وہ تو کوئی بھی ہو پھر وہ تو وہیں جائے گا. تو جنت نے جب شکوہ کیا، پروردگار مجھ میں سارے مسکین ضعیف لوگ ہیں، تو اللہ کی آواز آئی کہ قد زینتک بالحسن والحسین، تو فکر نہ کر، تجھ میں اگر غریب آ جائے، ضعیف آ جائے، مسکین آ جائے، اے جنت میں نے تجھے حسن اور حسین سے زینت عطا فرما دی. فما ست الجنہ کما تمیس العروس، جیسے جنت نے یہ سنا کہ میرے نصیب میں حسن اور حسین ہے، جنت ویسے اترانے لگی جیسے دلہن اپنے حسن پر ناز کیا کرتے. ایک صلوات بھیجے محمد و آل محمد پر. تو امام حسن نے کیا کہا، تم اپنے شجروں پر ناز کر رہے ہو، نحن زین الجنان، جنت کی زینتیں تو ہم ہیں، وحجت الرحمان، بات ختم کر رہا ہوں بس، اور رحمان کی حجتیں تو ہم ہیں. عجیب جملہ فرمایا، پھر فرمایا ایفتخر ہؤلاء بالآباء والامجاد، یہ لوگ اپنے باپ داداؤں پر، اپنے شجروں پر ناز کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، انا اولاد الامجاد، ان سب میں مجید لوگوں کی اولاد تو میں ہی ہوں. بڑا یہ طنز تھا گویا ان کا، کہ مجید لوگوں کی، مجید کس کو کہتے ہیں؟ سورہ قاف میں قاف والقرآن المجید، اللہ نے کہا قرآن مجید ہے. اس نے ایک مقام پر کہا ذو العرش المجید، اللہ کا عرش مجید ہے. تو یا قرآن مجید ہے، یا عرش مجید ہے، یا یہ خاندان زہرا مجید ہے، شجر طیبہ مجید ہے، یعنی پاکیزہ ترین شجرہ. کہا میں مجید لوگوں کی اولاد ہوں. اچھا کہاں خطاب کر رہے ہیں؟ دوستوں میں نہیں کر رہے ہیں، دشمنوں میں کر رہے ہیں، دربار میں خطاب کر رہے ہیں. کوئی ایک تو اٹھتا، اٹھ کے کہتا حسن تم کیسے مجید کی اولاد میں سے، تم تو ابو طالب کے پوتے ہو. کسی میں ہمت نہیں ہوتی، اپنا جانے نہ جانے دشمن جانتا ہے کہ ابو طالب کا خاندان کتنا پاک ہے، ابو طالب کس مجید ہستی کا نام ہے، کس پاکیزہ ہستی کا نام ہے. امام حسن کی بات ہو رہی نا، اے مدحت حسن کے عنوان نئے نئے، لاؤں کہاں سے لفظوں کے قرآن نئے نئے، اور ان کی سمجھ میں تم ابھی ابو طالب نہ ہوگے، وہ لوگ جو ہوئے ہیں مسلمان نئے نئے. تو جب امام حسن نے کہا انا اولاد الامجاد ورضی الصداد، میں وہ ہوں جس نے طہارتوں کا شیر پیا ہے، میرا شجرہ وہ ہے. واللہ خدا کی قسم، لو شئت، اگر چاہوں، لجعلت العراق شاما والشام عراقا، یہ جو شام ہے نا اس کو عراق میں بدل دوں. اپنی ولایت تکوینی سے امام حسن کہہ رہے ہیں، اگر میں چاہوں نا، تم یہاں بیٹھ کے باتیں کر رہے ہو، اگر میں چاہوں. اچھا امام نے کہا میں مجید لوگوں کی اولاد میں سے ہوں، گویا حاکم شام سے کیا کہہ رہے تھے کہ تم اپنے شجروں پر ناز کرو نا، میں آدم سے لے کر علی تک اپنا شجرہ بتاتا ہوں سب کے دربار میں، سب کے سامنے. میں حوا سلام اللہ علیہا سے لے کر فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا تک اپنا شجرہ بتاتا ہوں سب کے سامنے برے دربار میں. تجھ میں ہمت ہے تو میرے کان میں بتا کے بتا. تم ہم ہیں وہ شجر طیبہ، ہم مجید لوگوں کی اولاد میں سے ہیں، ہم پاکیزہ اولادوں میں سے ہیں. پھر فرمایا اگر چاہوں تو مجھ میں اتنی ولایت اللہ نے عطا فرمائی ہے کہ جو تمہارا شام ہے نا اس کو عراق بنا دوں، والعراق شامن، اور عراق کو شام بنا دوں، شام کو عراق بنا دوں. والرجل امرأتن والامرأة رجلا، مرد کو عورت بنا دوں، عورت کو مرد بنا دوں. مناقب شہر ابن عاشوق میں یہ ہے بات، فقام رجل من الخزار، ایک بد نصیب اٹھا، یا ابن ابی تراب، او ابو تراب کے بیٹے، مئی اخدر اللہ ظالم، یہ کیا بات لگا کے رکھی ہوئی ہے، عراق کو شام بنا دو، شام کو عراق بنا دو، مرد کو عورت بنا دو، عورت کو مرد بنا دو، یہ کیا باتیں کر رہے ہیں. فنظر الامام الیہ شذرن، امام نے گھور کر اسے دیکھا. اب آگے نہ سلام، نہ دعا، نہ کوئی وظیفہ، نہ کوئی مصلی، نہ کوئی بڑی تسبیح، کچھ نہیں. امام نے اس کو گھور کر دیکھا اور کہا اما تستحین ان تقعدی بین الرجال، کیا تجھے مردوں کے مجمع میں بیٹھتے ہوئے حیا محسوس نہیں ہوتی؟ نعرہ حیدر
اس شجرہ طیبہ کا تسلسل ہے علی، حسن اور حسن کے بیٹے قاسم. قاسم، قاسم نام کا مطلب کیا ہے؟ قاسم کا مطلب کیا ہے؟ تقسیم کرنے والا، یہی ہے نا قاسم کا مطلب. جناب بلال قاسمی صاحب نے حضرت قاسم کی ایک رجز لکھی ہے، بہت مجھے پسندیدہ رہتا. جب حسن کا یہ بیٹا قاسم پہنچا نا میدان جنگ میں، میں فضائل پر ہوں، حضرت قاسم نے اپنا تعارف کروایا کہ میں کس شجرہ طیبہ سے ہوں. فرمایا کہ میں عصمتوں کا سویرا ہوں، نام قاسم ہے، میرا ساتھ دیجئے گا. اور حضرت قاسم کے مصائب اور فضائل، مصائب تو ہوتے ہیں، فضائل ان کے کم ہوتے ہیں، لہذا میں نے چاہا کہ میں خاص حضرت قاسم کے ان فضائل کو بیان کروں اپنے جوان ساتھیوں کے لیے. اور جس تک یہ فضائل پہنچے، مولا حسن مجتبیٰ کی خوشنودی کی خاطر ضرور بولنا، تاکہ حسن مجتبیٰ راضی ہوں آپ سے. میں اس بتوں کا سویرا ہوں، نام قاسم ہے. شجرہ طیبہ کا موضوع ذہن میں رہے، اسی اعتبار سے میں لکھ کے آپ کے سامنے آیا ہوں اور دیکھ کر آیا ہوں آپ کے سامنے، تاکہ میں اسی موضوع پر رہوں. میں عصمتوں کا سویرا ہوں، نام قاسم ہے، اور متاع فاطمہ زہرا ہوں، نام قاسم ہے. متاع فاطمہ زہرا ہوں، نام قاسم ہے، اور شجاعتوں کی تمنا ہوں، شجاعتوں کی تمنا ہوں، نام قاسم ہے. قاسم کا مطلب تو ہے نا ذہن میں، اب سنیے گا چوتھا مصرع. عصمتوں کا سویرا ہوں، نام قاسم ہے، متاع فاطمہ زہرا ہوں، نام قاسم ہے، شجاعتوں کی تمنا ہوں، نام قاسم ہے، اور قسیم خلد کا پوتا ہوں، نام قاسم ہے. قاسم، دو مصرے اور کہنے مجھے بیت کے، لیکن غور کیجیے گا، قاسم کا جو نام ہے تقسیم کرنے والا، قسیم خلد کا پوتا ہوں، نام قاسم ہے. اللہ اکبر، سبحان اللہ. یعنی مولا علی علیہ حضور کو ابو القاسم کیوں کہتے ہیں؟ ابو القاسم جب ہم کہتے ہیں خطبے میں، آپ سب درود پڑھتے ہیں نا، حضور کی کنیت ہے یہ ابو القاسم. دیکھیں امام رضا علیہ السلام کے ایک صحابی نے پوچھا تھا مولا سے، مولا آپ کے جد کو ابو القاسم کیوں کہتے ہیں؟ کہ اس لیے کہ اللہ نے ان کو ایک بیٹا عطا کیا جس کا نام قاسم ہے، حضور کے ایک بیٹے کا نام قاسم ہے، تو کہا ابو القاسم کہتے ہیں. اس نے جانتے کیا کہا؟ اس نے کہا کہ مولا کیا آپ مجھے اس سے زیادہ کا اہل پاتے ہیں؟ یہ تو مجھے بھی پتا ہے، یہ تو مجھے پتا ہے. حل ترانی اہل لزیادہ، شیخ صدوق نے لکھا اسے، مولا مجھے پتا ہے کہ آپ کے جد کے بیٹے قاسم ہیں، لہذا وہ ابو القاسم ہے، میں تو اور گہرائی جاننا چاہ رہا ہوں. کیا کوئی اور بھی وجہ ہے کہ آپ جب بھی ابو القاسم پر آپ درود بھیجیں؟ ایک صلوات بھیج دیں پہلے، محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. جب آپ درود بھیجیں تو اس نقطے کو سوچ کے بھیجیے گا، جس مجلس میں بھی بیٹھے ہوں، کہ مولا یہ مجھے پتا ہے کہ آپ کے جد کے بیٹے کا نام، رسول اللہ کے بیٹے کا نام قاسم تھا، لہذا ابو القاسم. کیا اور بھی گہرائی مجھے عطا فرمائیں گے؟ امام نے کہا ہاں، تو نے سوال کیا ہے، ہم تجھے عطا فرمائیں گے. امام رضا کی ایک حدیث ہے، فرمایا کہ اللہ نے دنیا میں کوئی ایسی حجت ہی نہیں رکھی کہ اگر اس سے سوال کرو اور وہ جواب دے لا ادری، مجھے نہیں پتا. پتا چلا جو یہ کہہ دے کہ سوال کے جواب میں مجھے نہیں پتا، وہ حجت خدا نہیں ہوا کرتا. تو امام نے کہا ہاں، ہم تجھے بتائیں گے. تو جب امام پہنچے تھے نا ایران، تو وہاں ایران میں ایک شخص آیا تھا امام کے پاس، تو بڑی مشکل سے ٹوٹی پوٹی عربی میں امام سے بات کرنے لگا. ایران کی زبان تو فارسی ہے، تو وہ عربی میں بڑی مشکل سے بات کرنے لگا امام کو بات سمجھانے کے لیے. امام نے اس کی بات سنی،
اور امام نے اس کو فصیح و بلیغ فارسی میں جواب دیا. امام کا چہرہ دیکھنے لگا, کہتے مولا آپ تو فارسی ایسے بول رہے ہیں جیسے میرے باپ دادا کو بھی نہیں آتی, آپ تو ایسے فارسی بول رہے ہیں, آپ تو کبھی یہاں تشریف نہیں لائے. کیا ایک اصول دیا امام نے, امام نے کہا کہ اگر میں تجھ سے زیادہ علم نہ رکھتا ہوں تو میں تیرا امام کیسے ہو سکتا ہوں, امام کیسے ہو سکتا ہوں. تو اس شخص نے کہا کہ مولا کچھ بتائیں کہ گہرائی اور بھی کہ ابو القاسم کیوں کہتے ہیں. امام نے کہا کیا تو نے یہ سنا ہے کہ علی قسیم الجنت والنار, علی جنت و جہنم کو تقسیم کرنے والے ہیں, جو تقسیم کرنے والا ہوتا ہے وہ کون ہوتا ہے؟ قاسم. تو کہا علی ہے قاسم, امام کہہ رہے ہیں. اور کیا تجھے یہ پتا ہے کہ علی کا اس پوری کائنات میں ایک ہی استاد ہے, اس کا نام ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. تو حضور کے اللہم صلی اللہ علیہ محمد وعلی محمد. اچھا یہ تو بتا رہا استاد باپ کی جگہ پر ہوتا ہے, گویا رسول اللہ, یہ امام نے وجہ بیان کی کہ گویا رسول اللہ علی کے لیے باپ کی حیثیت رکھتے ہیں. ان کے سسر تو ہیں ہی لیکن باپ کی حیثیت رکھتے ہیں, کیوں؟ اس لیے کہ علی کے استاد ہیں رسول اللہ. تو جو باپ ہوتا ہے اس کو کیا کہتے ہیں عربی میں؟ اب علی کیا ہے؟ قاسم. رسول کیا ہوئے؟ ابو القاسم. امام نے یہ فرمایا کہ ابو القاسم کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ چونکہ علی کے استاد ہیں رسول, اور علی قاسم ہے اور محمد ابو القاسم ہے. اس نے کہا کہ اس نے مولا کی بات سنی اور چلا گیا. آگئے شیخ جوادی عاملی, لکھتے ہیں, کہتے ہیں کاش وہ پھر سے پوچھتا مولا کیا اور گہرائی کوئی بیان فرمائیں گے. صلوات بھیجتے ہیں مولا رضا کی ذات گرامی پر. تو ہم اسے اور گہرائی بیان, امام ان کا در کبھی ختم ہوتا ہے کیا؟ تو یہ قاسم اس متوں کا. آپ مجھے بیت پڑھنا ہے, میں منزل مصائب پہ جا رہا ہوں. فضائل کے حوالے سے آخری بات, آج روزانہ میں سوا گھنٹے کی گفتگو کر رہا ہوں آپ سے, لیکن چونکہ آپ حضرات اتنے انوالو ہوتے ہیں کہ میں آپ کے ساتھ انوالو ہو جاتا ہوں, مجھے خود احساس نہیں ہو پاتا. غور فرمائیے گا, میں اس متوں کا سویرا ہوں نام قاسم ہے, میں اس متوں کا سویرا ہوں نام قاسم ہے, متاع فاطمہ زہرا ہوں نام قاسم ہے, اور شجاعتوں کی تمنا ہوں نام قاسم ہے, اور قسیم خلد کا پوتا ہوں, قسیم خلد کا پوتا ہوں نام قاسم ہے, اور کتاب جنگ میں ترمیم کرنے آیا ہوں. یزیدیوں سے کہہ رہے ہیں کتاب جنگ میں ترمیم کرنے آیا ہوں اور تمہارے جسموں کو تقسیم کرنے آیا ہوں. علی مولا, علی مولا, تیرا مولا میرا مولا, علی مولا, علی مولا, تیرا مولا میرا مولا, علی مولا, علی مولا, ہے پہلا نہیں چوتھا, علی مولا, علی مولا, ہے پہلا نہیں چوتھا, علی مولا, علی مولا. نعرہ آخری نعرہ کے مجلس کا مل کے, جزاک اللہ. اب وہ قاسم جو اتنے فضائل کے حامل ہیں لیکن یتیم بھی ہیں, آپ آج رونے کے لیے تشریف لائے ہیں اور حسن کے یتیم پر رونے کے لیے آئے ہیں, لیکن اس وضاحت کے ساتھ بچوں کے لیے خالی کہ شہادتیں تو سب کی عاشور کے دن ہوئی ہیں, یہ تو ہم نے اپنے ذکر کے لیے تاریخیں طے کی ہوئی ہیں, اس لیے کہ کس کی جرت ہے کہ ایک ساتھ ان شہیدان کربلا کے مصائب کو پڑھ سکے. ہم تو ایک ایک شہادت پڑھتے ہیں تو کلیجہ ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا ہے. کل شہزادہ علی اصغر کی شہادت پہ جو گریہ آپ نے فرمایا ہے, ماں ام ربا بھی آپ کو اجر عنایت فرمائیں گے. آج ایک اور ماں مجلس میں آئی ہے نا جن کا نام ام فروا ہے. ایک ایک شہادت تو ہم پڑھتے ہیں وہ بھی پوری نہیں پڑھ پاتے, اس لیے ہم نے دن تقسیم کیے ہیں, ورنہ کون ایک ساتھ پوری کربلا پڑھ سکتا ہے.
کس میں تھا؟ ایک جملہ کہوں اب، مصائب کا بڑا گہرا جملہ یہ، ہم ایک ساتھ پوری کربلا پڑھ نہیں سکتے اور آپ سن نہیں سکتے. حسین نے دیکھی کیسی ہوگی اللہ ہی جانتا. حسین نے دیکھی کیسی ہوگی اللہ ہی جانتا. دیکھو غریب کا ماتم ہے، اور آج صاحب مجلس فقط مولا حسین نہیں ہے، آج حسن مجتبیٰ بھی صاحب اعظم، ان کے بیٹے کا ماتم. اور میں مصائب ہی میں جملہ کہہ دوں کہ جب غریب کا ماتم ہو نا، مظلوم کا ماتم ہو، یہ خاص ماؤں بہنوں سے، محرم میں ایسے گریہ کیا کریں اور ایسے آمادہ ہوا کریں کہ واقعی مجلس کے لیے اہتمام ہو رہا ہو. آج جو اہتمام ہوتا ہے اس میں نہیں معلوم، محرم کو بھی ہم نے نعوذ باللہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ فیسٹیول کی صناعت سے بنانا شروع کر دیا ہے. تو نئے کپڑے ہوں گے، نیا انداز ہوگا، فلاں مجلس کے لیے اس کے لیے یہ اہتمام. یہ کیا تھا؟ کیا فاطمہ زہرا کے بچے کا ماتم ہے؟ تو ایسے مناؤ نا کہ جیسے بی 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 تو بال بکھرائے، خاک آلود. یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ شہزادی زینب سے مولا سید سجاد نے کہا تھا، اے پھوپھی اماں، جب شام سے واپس آ گئے تھے، اے پھوپھی اماں کل آپ نے جو خواب دیکھا تھا وہ مجھے بیان کیجئے گا. خود سجاد امام ہیں، لیکن کہا نہیں آپ بیان کریں، میں سننا چاہتا ہوں آپ سے. زینب نے کہا کہ میں نے کل اپنی ماں فاطمہ زہرا کو دیکھا تھا، اور بی بی خواب میں تشریف لائی تھی اور بال بکھرے ہوئے تھے، چہرہ خون آلود تھا، سر پر خاک تھی. تو میں نے سوال کیا کہ اے مادر گرامی، اب تک آپ کی یہ حالت ہے؟ اے ماں، اب تک آپ کا یہ؟ اے زینب، جواب دیا کہ اے زینب، تو تنہا تھوڑی تھی کربلا میں، تو مدینہ سے چلی، تیری ماں ساتھ ساتھ چلی، تو کربلا پہنچی، تیری ماں ساتھ ساتھ پہنچی. کربلا میں میرا حسین مارا گیا، ہر شہید کا لاشا حسین نے اٹھایا، حسین کے لاشے پر دکھیاری ماں فاطمہ زہرا آئی. اے زینب، تو کربلا سے کوفہ گئی، تیری ماں تیرے ساتھ ساتھ گئی، تو کوفہ سے آ کے شام گئی، تیری ماں تیرے ساتھ ساتھ گئی. سکینہ تماشے کھا رہی تھی، فاطمہ زہرا وہاں موجود تھی، میرے حسین کا سر نوک نیزہ پر تھا، فاطمہ زہرا وہاں موجود تھی. اور اسی خاطر ہے کہ جب حسین کا سر جس نیزے پر تھا، وہ نیزہ زمین میں گڑ گیا تھا اور آگے نہیں بڑھتا تھا. بہت سخت جملہ ہے یہ. آپ نے سنا ہے نا اس روایت میں کہ حسین کی سکینہ گر گئی تھی. میں نے کچھ اور پڑھا ہے، میں نے پڑھا ہے گرنے گئی تھی، گرا دی گئی تھی. کیا حسین کی بیٹی اسی لائق تھی؟ چار سال کی. اور بی بی زینب تلاش کرتی رہی، حسین کا سر جس نیزے پر تھا وہ گڑ گیا، آگے نہیں بڑھتا. شمر آیا میرے مولا سید سجاد کے پاس، ہاتھوں میں تازیانہ ہے، پشت سید سجاد ہے. اب میں کیسے جملہ کہوں، سجاد کی پشت پر کربلا کی تاریخ رقم ہونا شروع ہوئی. سجاد نے کہا کہ بابا، چلتے چلتے رک کیوں گئے ہو بابا؟ یہ ظالم مجھے تازیانے مار رہا ہے. حسین کے سر سے آواز آئی، بیٹا سجاد، میں تیرے مصائب کو دیکھ رہا ہوں، لیکن میں کیا کروں، میری سکینہ کسی جنگل میں گر. جزاکم اللہ. ایسے ہی حق ہے، ایسے ہی حق ہے یا حسین کہہ کے گریا کرنا. بی بی زینب اتری اور گئیں، اینا سکینہ، اینا سکینہ، سکینہ کہاں ہو؟ کہیں سے کوئی آواز نہ آئی. دیکھا ایک سیاہ پوش بی بی ہے، سکینہ جس کی گود میں سو رہی ہے. زینب نے تعجب سے دیکھا، اب تک تو سکینہ کو کہیں نیند نہ آتی، یہ کس کی گود ہے سکینہ سو رہی ہے؟ بی بی زینب نے اس بی بی کے پاس پہنچی، کہا تیرا شکریہ. زینب تیرا شکریہ ادا کرتی ہے، اس لیے کہ اب تک تو جو بھی آیا تماشے مارنے والا آیا تھا، کوڑے لگانے والا آیا تھا، آپ پہلی ہیں جس نے میری بچی پر رحم کیا. کہ اگر میں رحم نہ کروں تو کون رحم کرے گا؟ دیکھو آج محرم کی تاریخیں کتنی گزر گئی ہیں، شب سات ہو گئی ہے، نہیں معلوم پھر کب اگلے بار.
اس محرم میں فرش ادا پر آ سکیں گے یا نہیں آ سکیں گے. ایسے گریا کیجیے گا, میں خود ایسے پڑھتا ہوں جیسے میرا آخری محرم ہو. مجھے کیا پتا اگلے بار مولا نے نوکری لکھی ہے نہیں لکھی, زندگی لکھی ہے نہیں لکھی. کہا آپ نے میری بچی پر رحم کیا, بس اپنا تعارف کروا دیجیے. زینب نے کہا میں وعدہ کرتی ہوں اپنی ماں فاطمہ زہرا سے آپ کی سفارش کروں. بی بی نے نقاب کو ہٹایا, زینب کو ماں کا چہرہ نظر آیا. کہا ماں زینب لٹ گئی, میرا حسین مارا گیا, میرا عباس مارا گیا. نہیں معلوم بیٹی نے ماں کو دیکھا ہوگا تو کیا کہہ. واپس سکینہ کو لے آئی, شمر سے کہا دیکھ میں نے تجھ سے کہا تھا انہیں میرے ساتھ بٹھا دے ورنہ بچی. شمر نے کہا نہیں اب یہ بچی نہیں گر سکتی. کیا محمل آ گئی, کوئی ہماری آ گئی. شمر کے ہاتھ میں ایک رسی نظر آ رہے ہیں. پوچھتے سکینہ پوچھتے شدر پر باندھ دی. یا حسین, شام کی منزل آئی, رسی کھولی گئی, پوچھتے سکینہ لہو لہان ہو چکی تھی. سکینہ نے کربلا کے رک کر کے کہا چچا تو جلا گیا, مجھے پانی نہیں چاہیے. پانی نہیں چچا تو واپس آ. جزاکم اللہ. تو فاطمہ زہرا ساتھ ہے, وہ ہر مصیبت میں ساتھ ساتھ ہے. تو بس قاسم کی بھی دادی ہے نا فاطمہ, آج قاسم کا پرسہ دینا ہے ان کی دادی فاطمہ زہرا کو. آپ نے گریا کیا, مجلس الحمدللہ قبول مجلس ہے جیسے آپ گریا فرما رہے ہیں. دیکھیں کبھی سفر میں اگر کوئی چھوٹا بچہ ساتھ میں ہو کہ جس کا باپ زندہ نہ ہو تو آپ کتنا خیال کرتے ہیں اس کا. حسین کے ساتھ سفر میں قاسم ہے لیکن حسن موجود نہیں ہے. قاسم حسن کی نشانی بن کر آئے میدان کربلا میں. صبح عاشور, حسین نے شہیدوں کے نام لیے. جب فہرست مکمل ہو گئی قاسم کھڑے ہو گئے, کہا چچا آپ نے میرا نام نہیں لیا. بیٹا موت کیسی ہے تیری نگاہ, کیف الموت عندک, کہ احلا من العسل. چچا موت تو شہد سے بھی زیادہ شیریں ہے اگر آپ کی نصرت میں موت آ جائے. کہا بیٹا کل کے شہیدوں میں تیرے ننے بھیا علی اصغر کا نام بھی شامل ہے. قاسم نے اچھا علی اصغر, کیا یہ فوج بے حیا خیموں میں گھس آئے گی؟ سید سجاد کا سوچنا اور گریا کرنا. امام نے کہا نہیں میں خود اصغر کو لے جاؤں گا. میں کہوں گا اے قاسم سنا دلا زبد نہ ہو سکا, ربی بار باب سید سجاد شام غریبہ میں بی بی آئے خیمے سے دوسرے خیمے اکیلا سجاد تھا. صبح عاشور آتے ہیں بار بار, اے چچا مجھے مرنے کی اجازت دیں. حسین کہتے تم میرے بھائی کی نشانی ہو, تمہیں کیسے اجازت دے دوں. آئے ام فروا کے پاس, مادر گرامی میں بار بار اجازت طلب کرتا ہوں, چچا اجازت نہیں دیتے. کہا اے قاسم تجھے یاد ہے تیرے بابا کا آخری وقت تھا تو انہوں نے تیرے بازوؤں پر ایک تعویذ باندھا. والدین تعویذ باندھتے ہیں کہ میرا بچہ بچ جائے, حسن نے تعویذ باندھا تھا میرا بچہ شہید ہو جائے. بیٹا وہ تعویذ کھول لینا. بس اس تعویذ کو کھولا گیا, اس میں تحریر لکھی ہوئی تھی. جیسے حسین کے پاس تحریر لے کر پہنچے نا قاسم, ایک مرتبہ حسین مقام سے کھڑے ہو گئے, کہا تم تو میرے امام کی تحریر لے. تحریر کو رکھا, آنکھوں پہ رکھا, چوما, نہیں معلوم کیا کیا زمانہ یاد آیا ہوگا. حسین نے سوچا ہوگا بھیا ایسا ایک وقت تھا جب نانا کی پشت پر ہم ساتھ ہوتے تھے, اے بھیا حسن ایک وقت تھا جب ماں کے ساتھ ساتھ ہوتے تھے, اے بھیا حسن آج تیرا حسین تنہا ہے, آج حسین اکیلا ہے. حسن کی تحریر لکھی ہوئی تھی, بھیا حسن کربلا میں میں موجود نہ ہوں گا, آپ پر مشکل وقت ہوگا, میری طرف سے میرے قاسم کو قربان کر دیجئے گا. انہوں نے کہا اب تو حکم امام آ گئے, اب قاسم تو میرے امام کا حکم لے آئے. لیکن میں مقتل سے دیکھ کے پڑھ رہا ہوں, اب جب قاسم کو بھیجنا چاہتے ہیں نا, چچا اور بھتیجے مل کر گلے لگ کر اتنا روئے, فغوشی علیہما, حسین کو حسن کی یاد آتی رہی,
दोनों गश खाकर बेहोश हो गए। कासिम भी बेहोश हो गए, हुसैन भी बेहोश हो गए। कर्बला में पानी नहीं था, ज़ैनब कुबरा के आंसू हो गए। जज़ाकुम अल्लाह, यही गिरिए का हक है। बस अदाए बलन या हसन या हुसैन कह के गिरिया करना। आज जिस हसन का मातम, आज जिस हसन के यतीम का मातम है, उस हसन की कब्र जन्नतुल बकी में भी रहमान है। मेरे मौला हसन, तेरी कब्र टूटी हुई है, वहां कोई चिराग नहीं है, वहां कोई कासिम के बसाए पड़ने वाला नहीं है, वहां कोई हसन को कासिम का बुरसा देने वाला नहीं है। इस पर शियादा से ऐसे बुरसा देना, मेरे मौला हसन कहे ये मेरे हुबदार, ये मेरे आजादा, इनके पुरजे से मैं राजी होगा। इमाम हुसैन ने कासिम को गोद में लिया, सवार करवाया और फिर कासिम के गिरेबान को चाक किया। क्या चाचा ये गिरेबान क्यों चाक किया? क्या ये यतीमों की निशानी हुआ करती है? शायद किसी को देखकर तुझ पर रहम आ जाए, तू यतीम। कासिम चले जंग की, खत्म कर रहा हूं बात, कासिम चले बेपनाह जंग की। हुसैन देख रहे हैं, हुसैन टीले पर हैं और शहजादी फिजा दर खैमा पर हैं, कासिम की मां मुसल्ले पर। एक मरतबा फिजा ने देखा हुसैन के चेहरे का रंग बदल गया। हुसैन पलटे, आकर कहा अम्मा फिजा, जरा कासिम की मां से एक पैगाम देना, कासिम के मुकाबले में अरब का नामी गिरामी पहलवान आया है। कासिम ने उसके सात बच्चों को तहे तेक कर दिया है। मां की दुआ बच्चे के हक में कबूल होती है, कासिम के लिए दुआ करें। और हुसैन ने अजीब मजलूमियत का जुमला कहा, कहा वैसे तो मैं फिक्र ना करता, लेकिन वो जो आया है ना, वो खाना खाकर आया है, वो पानी पीकर आया है। मेरा कासिम तीन दिन का भूखा प्यासा है। अब आतम करना, कासिम के मसाइब तो एक ही रात होते हैं ना, साल में एक ही दिन मिलता है जब कासिम का आतम करने मिलता। एक मरतबा कासिम की मां ने दुआ की, परवरदिगारा ए याकूब को यूसुफ से मिलाने वाले, मेरे बच्चे को फता इनायत फरमा। कासिम आगे बढ़े, अशरक शामी को वासिले जहन्नम किया। बस एक मरतबा जब ये हो गया, फौजे यजीद से आवाज आई, ये बनी हाशिम का खून है, इसे एक एक करके अगर आओगे ना, ये सब लश्कर को मार देगा, इसे घेर कर मारो। लश्करों में घिरना शुरू हुए, कासिम पर हमले होना शुरू हुए। ये शकी दूर से ये कहता है, मैंने कासिम की पसलियों का निशाना लिया। एक नैजा था जो कासिम की पसली पर लगा। यतीम हसन कासिम जमीन करबला पर गिरे। अब जिन जुमलों को सुनने के लाए हो, जुमले कह रहा हूं। हुसैन दूर से देख रहे थे, कासिम के कातिल ने चाहा कासिम का सर गोद में रख के सर तन से जुदा कर दे। हुसैन ने एक मरतबा हमला किया, फौजे यजीद में तलातों हुआ। वो उस कातिल को बचाने के लिए आए, कातिल को बचाने के लिए तो पहुंचे, लेकिन दाएं तरफ के घोड़े बाएं तरफ हो गए, बाएं तरफ के घोड़े दाएं तरफ हो गए। कासिम का लाशा बिखरता चला गया। हर टाप पर आवाज आती थी, चचा अदरिकनी चचा। हुसैन कासिम के पास पहुंचे, मक्तल से जुमला फला व अम्मे का, ऐ कासिम तेरे चचा के लिए बहुत सख्त है, तू चचा को पुकारता रहा, चचा तेरी मदद को ना आ सका। कासिम तू मेरे भाई हसन की निशानी है। कासिम का लाशा बिखर चुका था। आखिरी जुमले हुसैन ने अबा बिछा दी, नहीं मालूम क्या क्या कहा होगा। या अली मदद कह के कटी हुई उंगलियां उठाई होंगी, या अली मदद कह के टूटी हुई बसनियां उठाई होंगी। कासिम के लाशे को, पामाल शुदा लाशे को कासिम की अबा में बंद किया। हुसैन चले दरे खैमा पर पहुंचे, ज़ैनब कुबरा मौजूद थी। कहा बहन ज़ैनब, कासिम का लाशा लाया हूं, लेकिन मां को ना दिखाना।
زینب نے عجیب جملہ کہا، کیا بھیا تیرے ہاتھ تو خالی، تیرے ہاتھ خالی، قاسم کا لاشا کہاں ہے؟ کبہری جو گٹری دیکھ رہی ہے اس میں قاسم کی لاش کے ٹکڑے ہیں۔ لاش اندر پہنچی، ام فروا سے چھپائی جا رہی تھی، لیکن ام فروا نے آ کر کہا شہزادی میں دیکھ تو لوں میرا بچہ کیسے شہید ہوا، خدا کسی ماں کو یہ منظر نہ دکھائے۔ ماں کے سامنے قاسم کی بہمان لاش آ گئی۔ کربلا کی عظیم ماؤں کو سلام۔ قاسم کی لاش کے ٹکڑوں پر ہاتھ رکھے، پیشانی کربلا کی زمین پر رکھی، کا پروردگارا آخری جملہ، تیرا شکر ہے تو نے میری قربانی سب سے زیادہ قبول فرمائی۔ بس قاسم کا لاشا ڈالا، جب اکبر بھی شہید ہو گئے حسین اکبر کا لاشا لے آئے، ایک طرف قاسم کی لاش کو رکھا، ایک طرف اکبر کی لاش کو رکھا، درمیان میں میرا مولا لیٹ گیا، ایک ہاتھ قاسم کی بامال لاش پر، ایک ہاتھ اکبر کی لاش پر، اور فرمایا واہ قربتا پروردگارا آج تیرا حسین غریب، آج حسین غریب ہو گیا، پروردگارا میرا عباس بھی گیا، میرا قاسم بھی گیا، میرا اکبر بھی گیا۔ السلام علیکم یا ابا عبد اللہ وعلی الارواح التي حلت بفنائك۔ دیکھیں ابھی تبرکات نکلیں گے نا، اسی طرح سے، اسی ادب احترام کے ساتھ، اسی ادب احترام کے ساتھ آپ اسی طرح سے جو ہے نا وہ بس سلام پڑھتے جائیں، روتے چلے جائیں۔ السلام علی الحسین وعلی علی ابن حسین، مل کے بولنا، وعلی اولاد وعلی اصحاب۔ امام حسن کا توسل ہے، یا با محمد یا حسن ابن علی، اے مولا تیرے بیٹے کا برسا، ایوہ المجتبا یا ابن رسول اللہ، یا حجت اللہ علی خلق، یا سیدنا و مولانا، انا توجہنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي۔ دیکھو حسن کے بیٹے کا ماتم ایک ہی دن ہوتا ہے، مل کے کہنا، یا وجیہ عند اللہ اشفع، ماشاء اللہ بقی تک آواز پہنچے، یا وجیہ عند اللہ اشفع، آخری مل کے اور پھر تبرکات، یا وجیہ اشفع لنا عند اللہ۔